ایک اہم خبر سے یہاں پر آپ کو اپ ڈیٹ کریں کہ ہب گڈانی شپ بریکنگ یارڈ پلاٹ نمبر 7 میں ایک اور جہاز کو آگ لگ گئی ہے جہاں پر دوران کام ناکارا بحری جہاز میں آگ بھڑک اٹھی ہے امدادی کارروائیاں وہاں پر شروع کر دی گئی ہیں بات کرتے ہیں اپنے نمائندے ابراہیم کمبو سے وہاں پر موجود ہیں ابراہیم بتائیے گا کس شدت کی آگ ہے اور کیا یہاں پر تو کوئی مزدور نہیں پھنسے ہوئے جی یہ گڈانی شپ بریکنگ یارڈ کا پلاٹ نمبر 60 ہے جو کہ کام کے دوران جو ہے ناکارا بحری جہاز میں آگ بھڑک اٹھی ہے جس کے عرصے پہ بتایا جا رہا ہے کہ کچھ مزدور اس وقت پھنسے ہوئے ہیں اور جہاں پہ ابھی تک امدادی کاروائیاں جو ہیں وہ اس کی آگ بجھانے میں مصروف ہیں اور ایمبولینس کی چھیپا گاڑیاں جو ہیں وہ جائے وقوع پر پہنچ چکی ہیں شکریہ ابراہیم کمبو آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا